السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شبہات کا ازالہ پیج کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں سب سے پہلے ویڈیو دیکھنے کے لیے۔ اور جو فتنہ پیدا کریں، تقدیر کے ٹکڑے کریں، کیا میں نے ٹکڑے کرنے، کیا میں نے، کون کرتا ہے ٹکڑے جماعتوں کے؟ تقدیر حق ہے، عالمی جماعت ہے۔ حضرت مولانا محمد یار صاحب مجدد تھے، حضرت مولانا اشرف علی خانی مجدد تھے، مولانا شیخ الہند مجدد تھے، اپنے اپنے میدانوں کے مجددین تھے۔ مولانا محمد قاسم نانوتوی مجدد تھے، مولانا محمد علی منجیری مجدد تھے، اور یہ سب کے سب امیر المومنین حضرت سید احمد شہید کے حلقے کے ارادت مند تھے۔ ہندوستان کی یہ تاریخ ہے، اس تاریخ سے اگر جڑے رہو گے تو حق پر رہو گے، اور اس کے اس تاریخ کے خلاف جو لوگ باتیں کر رہے ہیں وہ کرتے رہیں گے، امت انہیں تھوک کے پھینک دے گی۔ اہل حق ان کے نفاق کو اور ظالم حکومتوں کے ایجنٹ ہونے کو پہچان لیں گے، نوجوان چھٹکاریں گے، بوڑھے ان پر لعنت بھیجیں گے، اور انشاءاللہ جو کام تجدید اور اصلاح کی بنیاد پر ہوتے رہے وہ پوری قوت کے ساتھ ہوتے رہیں گے۔ میں کہہ دینا چاہتا ہوں، سن لے لو، جو اختلاف تبلیغ میں خاص طور پر اٹھا ایمان الشورا کا، وہ اختلاف اس وقت تک تھا جب تک مرکز میں پرانے لوگ بھی تھے جو شورا میں شمار کیے جاتے تھے، اس وقت اختلاف ہوا۔ لیکن جب وہ لوگ دوسرے حلقے میں چلے گئے اور انہوں نے اپنا مرکز الگ بنایا، اور میں نے مشورہ دیا تھا ان کو، مولانا احمد لاکھ صاحب کو، کہ آپ کو اختلاف ہے تو الگ مرکز بنا لیجیے تاکہ جھگڑا نہ ہو۔ تو اب اس کے بعد مولانا شاہ صاحب دلی مرکز میں جن لوگوں کو لے کر چل رہے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں کہ اب وہ ان کے امیر ہیں، انہوں نے ان کو امیر کی حیثیت سے تسلیم کر لیا۔ جنہوں نے تسلیم نہیں کیا تھا وہ مرکز سے الگ اپنا مرکز قائم کر چکے ہیں۔ عقائد کو واضح ہونا چاہیے اور خطرے بازی میں سیاست کو داخل نہیں ہونا چاہیے، اور خطرے بازی میں سیاست کو داخل نہیں ہونا چاہیے، اور خطرے بازی میں سیاست کو داخل نہیں ہونا چاہیے۔ یہ ہے وہ حق، اس مدرسے کا بھی یہی مسئلہ ہے کہ جو ہو آپس میں اتحاد ہو، مل جل کر کام ہو، اگر مل جل کر کام کرتے ہو تو ٹھیک، ورنہ نکلو، ہمیں ایسا کام منظور نہیں ہے جو امت میں تفریق پیدا کرے۔ میں اس مدرسے کو مبارکباد دیتا ہوں، اس کے ذمہ داروں کو مبارکباد دیتا ہوں کہ وہ جھوٹے اور ناپاک اور گندے پروپیگنڈے سے متاثر نہیں ہوئے، اور ان کو معلوم ہے کہ حق کی صدا کہاں سے لگ رہی ہے، انہوں نے اس کا استقبال کیا۔ اللہ آپ کے قدموں کو ثواب عطا فرمائے اور آپ کے مدرسے کو عروج عطا فرمائے، اور پوری تامل ناڈ، پوری تامل ناڈ کے لیے اس کو مرکز نور، مرکز ہدایت، مرکز اصلاح اور مرکز تجدید بنا دے۔ واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔